اور قائد اعظم سے سبق سیکھو جس نے 21 رمضان کو ملکہ برطانیہ کی دعوت کو یہ کہہ کے ٹھکرا دیا تھا کہ آج میرے مولا کی شہادت کا دن محمد علی جناح 21 رمضان کو نہیں جاتا کسی کا کھانا کھانے اور تم بلا رہے ہو حسین کا احترام کرو ورنہ ذلیل ہو جاؤ گے حسین کسی ذاکر کا محتاج نہیں کسی مجلس کا محتاج نہیں کسی حکومت کا محتاج نہیں کچھ نہیں رہے گا حسین رہے گا لہذا اپنی عزت چاہتے ہو تو حسین کا احترام کرو قریب کا احترام کرو بے کس کا احترام کرو مظلوم کا احترام جسے رلا رلا کے ذبح کیا گیا اللہ کی ساری کائنات تیری غربت پہ قربان کرو جاؤ جنگل میں مجلس کرو مجمع ہوگا جاؤ پہاڑ کی چوٹی پہ مجلس کرو مجمع ہوگا جاؤ ادھر چلے جاؤ جدھر سے بندہ گزرتا کوئی نہیں حسین کی مجلس کرو مجمع آئے گا جتنی دریا بچھاؤ گے اتنا آئے گا میں سجی امام حسین کی قسم کھا کے کہتا ہوں شب عاشور شروع ہو گئی میں اس کی قسم کھا کے کہتا ہوں اللہ زندگی کرے علی شادی کی باو زیگم شادی یہ 10,000 دریا بچھاتے پھر بھی مجمع آتا کتنے بانی بیٹھے ہوئے ہو کبھی ضرورت سے زیادہ دریا بچھاؤ حسین کی عزت کی قسم ایک وقت آئے گا جب ساری دریا بھر جائیں گی ہے تمہارا تجربہ کہ نہیں کبھی کوئی نیاز بچی ہے ملائکہ آتے ہیں بھوش بدل بدل کے جن آتے ہیں روپ بدل بدل کل کا دن کنجھی نہیں دینی کل کا دن سلام نہیں کرنا کوئی سلام کرے اسے کہنا بھائی سلام والا گھر اجڑ گیا کوشش کرنا سڑکوں پہ ایسے چلنا تمہیں دیکھ کے پتہ چلے ان کا کوئی نقصان ہوا یہ آخری رات مسافروں کی کل فجر کی ہو جانا ہے تقسیم تو نہیں کچھ سید دی ہویا بیری کل زمانہ نبی پاک اس رات نو چن دے رہے وچوں مقتل تکھیا سولا نو نبی پاک اس رات نو چن دے رہے وچوں مقتل تکھیا سولا نو تے زہرا اس خواب نو چم دی رہی جتے سجدے وچ سر جانا رات نہ تھلنا کے اجڑ جائے گی زینب سورج نہ نکلنا کے اجڑ جائے گی زینب شہید سید موسیٰ نقوی کے اللہ درجات بلند کرے سید کا شعر ہے تیرے پردے کی خدا خیر کرے ہائے ہائے تیرے پردے کی خدا خیر کرے بنت زہرا سب عاشور بھلی جاتی علی کی بیٹیوں کے برکے کی آخری رات آج کی رات تک علی کے بیٹوں نے پہرا دیا ہے علی کی بیٹیوں نے آرام کیا ہے کل کی رات سے علی کے بیٹے آرام کریں گے بیٹیاں پہرا غریب کی سواری برآمد ہوگی مظلوم کی سواری برآمد ہوگی میں نے اکثر یہ فکرہ پڑھا ہے کرو
ہزاروں درجات بلند ہو اس رات کے صدقہ. میرے قبلہ کعبہ علامہ عرفان حضراتی آل اللہ مقام ہو گئے. سیدزادے کی ہر شاگرد کو نصیحت تھی کوئی حسین کی شہادت نہ پڑھ, نہ کوئی پڑھ سکتا. قبلہ فرماتے تھے حسین کی شہادت وہ ذاکر پڑھے جو پڑھنے کے بعد مر جائے. حسین کی شہادت وہ مومن سنے جو سننے کے بعد مر جائے. میں نے قدموں پہ ہاتھ رکھ کے کہا تھا قبلہ حوصلہ بیوی زینب کا نہیں, جس نے سنی نہیں 70 قدم پہ کھڑی ہو کے دیکھتی رہی. کائنات کی کوئی بہن قاتل سے بات کرنا گزارا نہیں کرتی. اکلوتی بہن کائنات کی زینب سر پہ قرآن رکھ کے قاتل کی منتیں کرتی رہی. نہ مار میری ماں نے چکھیاں پیس لی. شہادت عظمیٰ بھائی سے رونا نہ الگ نہ چکا. منت کرتا ہوں شہر کی ماں کی قسم منت کرتا ہوں. تماشا سمجھ کے توڑ توڑ کر کے نہ دیکھنا. رونا نہ ماتا میں دل نہ کرے گردن چکا. پانچویں ماں کے گھر مدلہ سی جا کر ایسے رو رہا. پانچویں ماں نے اس کے ہاتھ سے رومال کھینچ لیا. جا کر روتا کیوں نہیں ابھی عبداللہ کو. اس نے ٹھیک ہے رومال کا مالا رو رہا ہوں. پھر ماں باپ جا پر رونا حسین کو اور وہ پر رومال رکھ رہا. اس نے مالا کیسے رو کہ ویسے رو جیسے پوری ماں جوان بیٹے کی لاش میں رو. جس کا کوئی نہ رہ گیا ہو پہلا فکرہ پڑھتا ہوں دیکھتا ہوں کون کون برداشت کرتا ہے. لوگ کہتے ہیں علی اصغر کا خون چہرے میں ملا, غلط. آخری نماز کے لیے اصغر کے خون سے وضو کیا. جنہوں نے حاشیہ دیا پورے سال کو یہاں ماتم کر کے شیعہ ماتم کرتے رہنا. امالا تمہاری جوانی اکبر کے سب کا سلامت رکھے. آخری نماز کے لیے اصغر کے خون سے وضو کیا. نیت کرنے کے لیے زینب کے خیمے کے باہر آیا. جا زینب و جا ام کلثوم و جا رقیت و جا سکینت علیکن منی سلام. زینب میرا آخری سلام, کلثوم میرا آخری سلام. فضا آواز دے کے کہتے ہیں بی بی زینب آخری ملا کشتی چھوڑ رہا. ہائے ہائے ہائے. کشتی چھوڑ رہا ہے دروازے میں بی بی آگے کہتی ہے باہر سے چلا جائے گا ملنے نہیں آئے گا. رو کے آواز زینب میرے ماتھے میں لگا ہوا ہے تیر, کوئی بی بی دیکھے گی مر جائے گی. رو کے کہتی ہے خود اکبر کی بنسی نکالی ہے. آ میرا حوصلہ نبا, آ میرا حوصلہ آسما. تو اندر آ میں تیرے ماتھے سے نکالوں. اندر آ میں تیرے ماتھے سے تیر نکالوں. کائنات کے سب سے بڑے مظلوم اندر آیا. میں خاص خاص باتیں پڑھنے لگا. ادا دار اللہ مظلوم. ہائے ہائے. ایک انگریز کی کتاب میں نے پڑھا ہے اس کا حسین انسانیت تجھے سلام کرتی. ایک میت تو گھر والے بھول جاتے ہیں. انگریز کہتے ہیں 71 لاشیں اٹھا کے حسین کو سیدھا یاد رہی. 71 لاشیں اٹھا کے علی اکبر نے صدقہ جوانی مارے. 71 لاشیں اٹھا کے حسین کو سیدھا یاد رہی. سامنے آگے کہتا اللہ فضا مجھے اچھی طرح یاد ہے جب میری ماں سے کی بھی اس نے لگتی تھی
تو مجھے تیری چھولی والی جاب دیتی تھی اما تو مجھے لوریاں سنایا کرتی تھی حسین کو معاف کر دینا میں تیرا حق ادا نہیں کر سکوں میرا وہ کرتا لیا جو اما نے آخری وقت میں سیا تھا پرانا لباس آیا حسین نے پرانے کپڑے پہنے حسین کی اما ہر ماتمی کو سلامت رکھے جو ماتم کرتے ہو بی بی فاطمہ کے صدقہ اللہ تمہیں لمبی زندگی دے رزق دے تمہارے ماں باپ کے کلیجے ٹھنڈے رکھے یہ جو حلقہ بناتے ہیں یہ ہم اپنی طرف سے نہیں بناتے حسین کی پانچ بہنیں کربلا میں تھی کہتے ہیں ہم حلقہ بناتی ہے حسین تو ہمارے درمیان سے ہم حلقہ بناتی ہے آپ ہمارے درمیان سے گزر جائے جس شیر پہ امام حسین نے دستخط کیے تھے حسین جب کے چلے باغ دو محرم کو کوئی نہ تھا کہ جو تھا میرے کعب توشن کو میری طرح دیکھ رہا حسین چپ کے کھڑے تھے جھکائے گردن کو سکینہ چھار رہی تھی ابا کے دامن کو سکینہ چھار رہی تھی ابا کے دامن کو نہ آسرا تھا کوئی شاہ کربلائی کو بس ایک بہن نے کیا تھا سوار بھائی پڑھو شہادت عظمیٰ ایک لفظ بڑھو غریب کی شہادت عظمیٰ کا غریب خیمے سے باہر نکلا کوس میں ہاتھ ڈال کے تین دفعہ حسین نے گھوڑے پہ چڑھنے کی کوشش کی اکبر کی ماں نے چڑھنے نہیں دیا خیمے کا پردہ اٹھا کوئی کالے پلکے والی بی بی باہر آئی آواز آئی کون ہے میں زینب ہوں آ میں تجھے سوار کراؤں سید کے دل زینب میرا غازی تو رہا کوئی نہیں گھوڑے پہ زیر کس نے سجائی ہے آواز آئی رکیہ میں رکیہ کے قریب آیا سر کو چوم کے کہتا رکیہ جو زمان سجانا مردوں کا کام ہے تجھے کس نے بتایا جو جنا کیسے سجاتے ہیں آواز آئی کل رات میرے خیمے میں غازی آیا تھا جو جنا کو ساتھ لے کر کبھی زیر رکھتا تھا کبھی اتارتا تھا کبھی رکھتا تھا کبھی اتارتا تھا رو کے کہتا تھا رکیہ سیدوں میں مشکل بن گئی ہے میرے باپ زینب کا عباس تو ہے حوصلہ میرے خیمے میں غازی آیا تھا غازی نے کہا تھا رکیہ فاطمہ کی اولاد میں مشکل بن گئی ہے میرے بعد زینب کا عباس تو ہے میرے بعد زینب کا عباس تو ہے سید کو زینب نے سوار کرایا زلجناح کو اور لگائی زلجناح نے چلنے سے انکار کیا زولی پھیلانے فکرہ پڑے حسین نے ہاتھ پھیر کے کہا تھک گیا ہے میرا پچھلے پاؤں کی طرف دیکھ حسین نے مر کے دیکھا چار سال کی سکینہ چھوٹے چھوٹے ہاتھ زل جنا کے قدموں پہ رکھ کر رو کے کہتی ہے زل جنا میرے بابا کو نہ لے جا زل جنا ہمارا کوئی نہیں رہ گیا اے زل جنا میرا بابا اکیلا ہے زلجنا میری بھوپیوں کا کوئی وارث نہیں زلجنا تیری زندگی ہے علی اکبر کے صدقہ جوانی ہے مانو اور مولا تمہیں کوئی کام نہ دے سوائے غم حسین کے روکنا اس زمان کو روکنا روکنا اس زمان کو روکنا
Oh.